अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग सर जी। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਸ टाइम खिताब कर रहे हैं ना, बड़ी ज़बरदस्त बातें कर रहे हैं। जो मैंने आपको सुबह बताया था कि जनाब ये कि पंजाब में 2024 में ये सर जी बंदा सही कह रहा है कि एक मुलजमों के साथ मुज़ाकरात कैसे किए जा सकते। स्पीकर पंजाब असम्बली, इसकी थोड़ी सी गुफ्तगू आप ज़रूर सुने, उसके बाद इंशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं। ये लें। इसी निज़ाम में की जा रही है। वो निज़ाम जो सिर्फ शहरों तक महदूद था, उसको देहात तक फैलाया जा रहा है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर एक वसी पैमाने पर काम किया जा रहा है। मैं पहले इस बात का हामी था कि हुकूमत को कुछ चीज़ों में अपना बीच में पार्ट एंड पार्सल होना चाहिए। ये मलक अहमद खान साहब, स्पीकर पंजाब असम्बली, पिछली विजडम ठीक है। अब चैलेंज नहीं कर सकते उस विजडम की बात को जो अभी मौजूदा गवर्नमेंट में चीफ मिनिस्टर की लीडरशिप में ये हुआ कि आज व्हाट शी सेड इट इज राइट। मेरे जैसा आदमी जो कन्वेंशनल अप्रोच से बात करता था कि गवर्नमेंट को बीच में जरूर जाना चाहिए, लेकिन अब वो बीच में नहीं गए। उसके जो डिविडेंड्स हैं वो एक आम आदमी तक जा रहे हैं और किसान को उनका क्या इम्पैक्ट आ रहा है, उसके साथ किसान को कितनी सब्सिडी। ये अभी चूँकि साफ़ी उनसे सवाल कर रहे हैं तो सर जी ये इन्होंने यही कहा है कि इन्होंने कहा जी कि मैं मुज़ाकरात के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन उसमें फ़र्क रखना चाहिए कि क्या क्रिमिनल मुलज़मान के साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं। उन्होंने कहा जी अगर ये बात है तो मैं सबसे बड़ा इसका मुखालिफ मैं हूँ। और ये पहले भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं। ये तो मुज़ाकरात के इस तरीके से मुलज़मान के साथ सर जी कौन मुज़ाकरात करता है, वो भी यकीन करो थल्ले लग के। इस तरह के मुज़ाकरात कोई भी किसी से नहीं करता यार। मैंने तो आपको बताया है कि 302 वाले मुलज़म को फिर बाहर निकालें, उसके साथ पहले मुज़ाकरात करें और फिर उसको जेल में डालें। ये आपका ये कदम ही गलत है। और ये मलिक साहब की अभी आप थोड़ी देर तक खबरें सुन लेंगे हेडलाइन में, इन्होंने कहा है कि मुलज़मान के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। और वो आज भी ये कह रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले, ये इसका क्या कहते हैं पीटीआई वाले, कि पता नहीं आज भी साड़ी मुलाकात होंदी है कि नहीं होंदी इमरान खान के साथ। वो नहीं अब करना चाह रहे। देखे ना ये हमारे मुंह पे चपेड़ पड़ गई है ना सर जी को, मुंह पे चपेड़ें पड़ रही हैं। कुछ चीज़ें हम आपको बताते हैं, कुछ नहीं बताते। मसलन ये जो कल आया है सुल्तान अल नहान, जैद सुल्तान अल नहान, उन्होंने आपको पता है रहीम यार खान में अपनी ज़मीनें खरीदी हुई हैं। वो अपने जैसे आप कोई बड़ा अमीर आदमी हो तो अपने फार्म हाउस पे जाए, यहाँ से मरी चला जाए, मरी से सुहावा चला जाए, गुजरात चला जाए, बेदियाँ चला जाए अपने फार्म हाउस पे, तो वहाँ उनको बुलाए। तो हमारे वज़ीर आज़म को जनाब रहीम यार खान की बजाय उसको इस्लामाबाद बुलाना चाहिए था। वो हमारे पास जाता ना लेकिन नहीं सर जी वो नौकर की तो नखरा की, सीधी बात है। आज अभी इसके मलक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि जनाब असी तुहाडा 2 अरब डॉलर देना है। उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल तुसी देना है। तो शहबाज ने कहा जी कि तुहाडी मेहरबानी सानू साल 1.5-2 साल का होर टाइम दियो। उन्हें कैसे चले तो सोचते हैं। तो असल बात यह है, सीधी बात यह है सर जी, पाकिस्तान यहाँ शहबाज शरीफ नहीं, इमरान, नवाज शरीफ कोई भी हो ना, उसका यही हाल होगा। क्योंकि हम मांग के खाते हैं। मांग के खाने वाले का आप ये बताएं कि वो कैसे वो तगड़ा जवाब दे सकता है कि नहीं जी नहीं तुसी साढ़े कोल आओ तो ये है वो। इसलिए वजीर आला भी वहाँ पहुँच गई मिलने के लिए और वजीर आज़म भी रहीम यार खान पहुँच गए। को रहीम यार खान हमारा दारुल खिलाफा या दारुल को तो वो तो नहीं है ना। देखें जो वजीर आते हैं सारे दूसरे जो वजीर आज़म या सदर आते हैं वो कहाँ आते हैं, इस्लामाबाद आते हैं ना। तो ए दुबई वाला जड़ा शेख है ए कितने आया है, ए अपने घर आया है फार्म हाउस। उन्होंने वहाँ अस्पताल खोले हुए। रहीम यार खान का मुझे सारा पता है, उधर उनकी ज़मीनें हैं, अपनी ज़मीनें हैं और वो अपने फार्म हाउस पे आते हैं, तिलियर का शिकार करते हैं। तो हमारे लोग जनाब वहाँ कासा लेके पहुँच जाते हैं। और शहबाज शरीफ ने आते ही आज काबीना के इजलास में ये कहा है कि उन्होंने जनाब कहा है कि हम सोचते हैं जी आपका ये जो कर्जा आपने हमारा 2 अरब डॉलर देना है ना, इसको हम ज़रा सोचते हैं कि आप इसको कैसे देंगे और ये है वो। तो सर जी ये हालात हैं, ये वाक़यात हैं।
ਹੁਣ ਕੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੱਲੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਹਿਸਾਬ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਪੱਲਾ ਨੰਗਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ وہ والی ٹھیک ہے. بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بغیر مذاکراتی عمل آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ دیکھیں وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ ان کا بیان ہے. مذاکراتی نشستیں قبل تاحال بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہیں کی. اسد کیسر پارٹی اراکین کور کمیٹی کو مذاکراتی عمل پر مکمل اعتماد میں لیا گیا. یہ اگلی قبل بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ضروری ہے. اسد کیسر وہ کرنا ہی نہیں چاہ رہے صحیح طریقے سے, وہ یہی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں جو انہوں نے اٹھایا ہے. اسد بال پتہ ہے کیا, وہ یہی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے 500 قیدی رہا کرا لیے ہیں اور اسی مذاکرات کے دوران انہوں نے جو فائدے لے لیے ہیں. اور یہ فیصلہ بھی میں اب یہ نہیں کہہ سکتا کہ لکھا ہوا فیصلہ کو تبدیل ہو گیا ہے, لیکن یہ جو فیصلہ 190 ملین پاؤنڈ کا آنا ہے نا, اس کا بھی یہی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں. حکومت تاریخ پہ تاریخ لے رہی ہے اور وہ پی ٹی آئی والے چاہتے ہیں کہ اسی دباؤ میں ہم عمران کو 190 ملین پاؤنڈ سے بھی آزاد کر دیں. بشرا بی بی نے کہا جی میں ذمہ داری لیتی ہوں, عمران یہ کرے گا وہ کرے گا. سر جی وہ سمجھنے والی چیز نہیں ہے. وہ ایک بندہ اس دن کہہ رہا تھا, کہندے جی 100 سال بھی کتے دی پچھ نو جڑا نا تسی نلی چ رکھو نا, باہر کڈو گے تو وہ ٹیڑھی ہوئے گی. وہ والی نسل ہے سر, آپ کیا باتیں کرتے ہیں, وہ والی نسل ہے. وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں مذاکرات کے نام پہ نا, وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. انہوں نے فائدہ اٹھایا ہے, انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم ضمانتوں کی مخالفت نہیں کریں گے. 500 ضمانتیں ہو چکی ہیں بھائی. بندے آرمی سے فوج سے رہا ہو چکے ہیں, وہ علیحدہ ہیں. 60 بندے جو رہا ہوئے, 20 بندے رہا ہوئے ہیں, وہ علیحدہ ہیں. تو اب 190 ملین پاؤنڈ والے میں بھی وہ دباؤ کے ذریعے یہ وہ کرنا چاہتے ہیں. تو جناب علی اصل گال کوئی نہیں, مذاکرات کس چیز دے سر پہلے ٹاپک تا دسو. حکومت ٹاپک تو بتائے کیا مذاکرات, وہ کہتے ہیں جی مجھے باہر نکالو. یہ مذاکرات والی بات ہے, یہ تو عدالتوں میں کیس ہے, وہ عدالتوں سے باہر نکلیں. ہمیں کیا ان کو کہا ہے, قانونی پروسیس سے نکلیں, جیسے نواز شریف نکلا ہے, جیسے شہباز نکلا ہے, مریم جیسے یہ لوگ نکلے ہیں, ویسے نکلے نا. یہ سر جی تھوڑا سا بھی ایسے اتنی آنکھیں بھی دکھا دے نا, یقین کرو ادھر سارا کام تمام ہو جائے گا. وہ بزدل ترین آدمی ہے عمران, لیکن اوپر سے اس کا یہی ہے کہ ٹرخو تو ٹرخاؤ ورنہ خود ٹرخ جاؤ. اوپر سے اس نے وہ ٹرخالوجی لائی ہوئی ہے. کیسے یہ عدالتوں میں سر پہ بالٹی لے کے پیش ہوتا تھا, اس کی دلیری تو سب نے دیکھ لی. آپ کہیں جی کہ وہ اس بات کو بھی جو پی ٹی آئی کے وی لاگ کرنے والے ہیں جو دوست ہیں, وہ اس کی بھائی ہر بات کو مانتے ہیں. وہ اس وقت یہ دن کے 12 بجے ہے نا, وہ کہے نا جی رات کے 12 بجے, وہ کہیں گے ٹھیک ہے خان نے کہا ہے. وہ عقیدے کے طور پہ اس کے اوپر عمل کرتے ہیں, سیاسی ورکر کے طور پہ نہیں کرتے. ان کو آپ نہیں سمجھا سکتے بالکل ہی. تو ملک احمد خان صاحب نے جو آج پریس کانفرنس کی ہے, ہم اس کی بھرپور سپورٹ کرتے ہیں. اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ ملزموں کے ساتھ مذاکرات نہیں کیے جاتے تو وہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے جی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ. ہاں جی, یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں, ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا, وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے, اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے, کراچی حلقہ 230 کے MNA. اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بل اس نے پیش کیا ہے. بہت بڑی پروگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا, تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے. ٹھیک ہے, یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے, باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا, بل پاس ہو جائے گا, پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا, وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ, ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں
اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں، وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں. ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے. ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں. اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو.